कुफ्र टूटा, खुदा खुदा करके आम इंतखाबात जनवरी के आखिरी हफ्ते में होंगे। इलेक्शन कमीशन का ऐलान। एलामिया के मुताबिक हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त 27 सितंबर को जारी की जाएगी। एतराज़ात के बाद हतमी फहरिस्त 30 नवंबर को जारी होगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इजलास में बड़े फैसले किए गए। बल्दियाती नुमाइंदों की भी सुनी गई। बजट मंजूरी का इख्तियार मिल गया। रीजनल डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट कराची ने इंतजामी इख्तियारात दे दिए। टाउन चेयरमैन ने बजट मंजूर कराना शुरू कर दिया। मंगूपीर टाउन कौंसिल अरकान ने मौजूदा माली साल के बजट के मुत्तफिका तौर पर मंजूरी दे दी। बजट में कोई टैक्स नहीं लगाया गया। चेयरमैन हाजी नवाज बरोही ने 1 अरब 33 करोड़ रुपए से ज़ायद का बजट पेश किया। बजट 8 माह में इस्तेमाल होगा। सिंध हुकूमत ज़राए से 92 करोड़ 27 लाख मौसूल होंगे। तनख्वाहों की मद में 66 करोड़ 26 लाख मुख्तस किए गए। बल्दियाती नुमाइंदे 1 अक्टूबर के बाद मुकम्मल इख्तियारात मिलने के लिए पुरउम्मीद। डेप्यूटी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद को ट्रांजेक्शन पीरियड खत्म होने की उम्मीद। कहा, फिलहाल ट्रांजेक्शन पीरियड की तलवार लटकी हुई है। ट्रांजेक्शन पीरियड के खत्म होने से बल्दियाती सरगर्मियों में इजाफा होगा। बल्दियाती इदारों से घोस्ट मुलाजमीन फौरी निकाले जाएं। निगरान वज़ीर आला का बड़ा हुक्म। लोकल बॉडीज इजलास में सेक्रेटरी बल्दियात मंजूर शेख की ब्रीफिंग। कहा, कराची में ट्रांजिशन पीरियड मुकम्मल हो चुका है। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर बोले, तरक्याती काम ईमानदारी और दयानतदारी से सरअंजाम दिए जाएं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्जील मेमन की हुकूमत को टारगेटेड सब्सिडी देने की तजवीज़। इलेक्शन कमीशन से फौरी इंतखाबात का शेड्यूल भी जारी करने का मुतालबा कर दिया। कहा, हमने इस्लाम कोर्ट में मुफ्त बिजली दी, अस्पतालों में सोलर सिस्टम लेकर आए। इलेक्शन कमीशन जारी तरक्याती स्कीमों को ना रोके। लोग महंगाई के खिलाफ एहतजाज पर मजबूर हैं। अवाम के मसाइल का हल सिर्फ पीपल्स पार्टी के पास है। सिंध में 20 जमातें भी इत्तेहाद बना ले, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। प्रेस क्लब में मुनक्किदा तकरीब में बिलावल भुट्टो की सालगिरह का केक भी काटा गया। अवाम में एक बेचैनी है और अवाम परेशान है। इन तमाम परेशानियों का हल यकीनी तौर पर सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। जो लोग निकले किस चीज में निकले? बिजली के बिलों पे निकले कि बिजली में के बिल इतने बढ़ा दिए कि लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे। कतर अस्पताल में सफाई के नाकिस इंतजामात पर निगरान वज़ीर आला का एक्शन। सेक्रेटरी सेहत को इंक्वायरी की हिदायत कर दी। निजी मेडिकल स्टोर्स और अस्पताल इंतजामिया के गठजोड़ की तहकीकात का भी हुक्म। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर कहते हैं, पता किया जाए कितने स्वीपर हैं, वो काम कर रहे हैं या नहीं। मेडिकल सुपरिटेंडेंट का भी तबादला कर दिया गया। नशइयों के खिलाफ क्रैकडाउन तेज किया जाए। नशई मुख्तलिफ जुराइम में मुलाविस होते हैं। निगरान वज़ीर आला सिंध का इजलास से खिताब। कहा, ग्रीन बेल्ट्स को बहाल किया जाए। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब बोले, हेरोइन के आदी अफराद गटर के ढक्कन, पुलों और इमारतों के सरिये निकाल कर बेचते हैं। वज़ीर बल्दियात का कहना था, मास्टर प्लान्स पर अमल दरामद करने की ज़रूरत है। दूध की कीमतों में इजाफा होगा या बरकरार रहेंगी? कमिश्नर ने मुशावरती इजलास में कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी 5 रोज में नई कीमतों के हवाले से फैसला करेगी। तमाम स्टेक होल्डर्स के 2 अरकान कमेटी में शामिल। डीसी साउथ और डीसी मलेर कमेटी की सरबराही करेंगे। चेयरमैन कंज्यूमर एसोसिएशन का मुनाफा खोरों को भारी जुर्माने करने का मुतालबा। कोकब इकबाल का कहना था कि सरकारी कीमतों पर अमल दरामद कराया जाए। महंगाई से तलबा भी शदीद मुतासिर। अशिया ज़रूरिया की बढ़ती कीमतों के खिलाफ मैदान में आ गए। डीजे साइंस कॉलेज के इतराफ में तलबा तंजीम की बाइक रैली। तलबा का कहना है, महंगाई ने परेशान किया हुआ है। हर चीज़ की कीमत आसमान पर पहुंच चुकी है। जब तक मुतालबात तस्लीम नहीं होते, एहतजाज जारी रहेगा। शाइन कॉम्प्लेक्स की तरफ हम रवाना होंगे और वहाँ पे इंशाल्लाह एहतजाज भी होगा। गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी GCT, NED यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स भी इंशाल्लाह कुछ देर में यहाँ पहुँचेंगे और ये कंबाइंड प्रोटेस्ट है इस्लामी जमीयत तलबा जिसको ऑर्गेनाइज़ कर रही है। कराची भर के तलबा जो है इंशाल्लाह इसके अंदर शरीक होंगे। नुक्से अमन का खदशा। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी को एक बार फिर ताले लग गए। यूनिवर्सिटी अब्दुल हक कैंप्स आज भी मुकम्मल तौर पर बंद रहा। गुलशन कैंप्स में भी क्लासेस नहीं हुई। सिक्योरिटी इदारों ने यूनिवर्सिटी इंतजामिया को मुतला किया।
عبدالحق کیمپس کے اطراف پولیس کی بھاری نفری تعینات رہی۔ ہسپتالوں میں تبادلوں کا سلسلہ جاری، سول ہسپتال کے ایڈیشنل میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر نصر اللہ تبدیل، ٹرانسفر لیٹر جاری کر دیا گیا۔ محکمہ صحت میں رپورٹ کرنے کی ہدایت، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ خالد بخاری کی چند ماہ قبل ہی انٹری ہوئی، پہلے تمام اختیارات نصر اللہ میمن استعمال کر رہے تھے۔ اندھیری نگری چوپٹ راج، محکمہ محنت اور افرادی قوت کے ذیلی اداروں میں مبینہ طور پر غیر قانونی بھرتیاں، 6 ذیلی اداروں سے رپورٹ طلب، گریڈ 1 سے 4 تک کی 1200 سے زائد بھرتیوں کا ریکارڈ بھی طلب، ملازمین میں ڈرائیور، لفٹ آپریٹر، الیکٹریشین شامل، سیکشن آفیسر نے خط ارسال کر دیا، غیر قانونی بھرتیوں کی رپورٹ ایڈوکیٹ جنرل سندھ کو پیش کی جائے گی۔ تھوڑی سی بارش نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا، مختلف مقامات پر گندگی کے ڈھیر اور پانی موجود، سٹی کورٹ کا گیٹ نمبر 1 دریا کا منظر پیش کرنے لگا، تاحال پانی نہ نکالا جا سکا، وکلا اور سائلن کو مشکلات کا سامنا۔ گارڈن ٹاؤن کے مکینوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں، جگہ جگہ کھلے گٹر موت کے کنویں بن گئے، منتخب نمائندوں کی عدم توجہی پر گارڈن ویلفیئر ایسوسی ایشن میدان میں آ گئی، صدر عبدالقدیر میمن نے ڈھکنوں کا آرڈر دے دیا۔ کراچی مسائلستان بن گیا، شہریوں کی مشکلات میں دن بدن اضافہ ہونے لگا، شہر میں گیس بحران حل نہ ہو سکا، رات 11 سے صبح 6 بجے تک گیس لوڈ شیڈنگ معمول بن گیا، کورنگی، لانڈی اور نیو کراچی میں گیس لوڈ شیڈنگ، ملیر اور گارڈن سمیت کئی علاقوں کے مکین بھی خار ہونے لگے، شہریوں نے اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ گلبرگ میں تجاوزات کے خلاف ایکشن، فیڈرل بی ایریا بلاک 7 عائشہ منزل سے تجاوزات کا خاتمہ، سڑکوں سے ٹھیلے اور پتھارے ہٹا دیے گئے، اسسٹنٹ کمشنر حسان ظفر کہتے ہیں عوامی شکایات پر کارروائی کی، پولیس اور متعلقہ حکام کو پابند کیا کہ آئندہ تجاوزات قائم نہ ہوں۔ اس حوالے سے آج ہم نے اس ایریا سے سٹارٹ کیا ہے، یہاں پہ کافی سارے وہ پتھارے والوں کی شکایت تھی کہ وہ یہاں پہ روڈ بلاک کر رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ آج ہم نے یہ سٹارٹ لیا ہے، اس کے بعد ہم بہت سارے اور ایریاز کو بھی کور کرتے جائیں گے آن اے ڈیلی بیسس انشاءاللہ۔ غیر قانونی تعمیرات کرنے والے اینٹی کرپشن کے ریڈار پر آ گئے، ضلع جنوبی میں تعمیر ہونے والی غیر قانونی عمارتوں کی فہرست اینٹی کرپشن کے سپرد کی جائے، عدالت نے ڈیپٹی کمشنر کو پابند کر دیا، اینٹی کرپشن نے رجسٹرار کو غیر قانونی فلیٹس کی سب لیز جاری کرنے سے روک دیا۔ روپے کا ڈالر کو دھوبی پٹکا، انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں مسلسل کمی، ڈالر 1 روپیہ 13 پیسے سستا، 292 روپے 75 پیسے کا ہو گیا، ماہرین کا کہنا ہے ڈالر سستا ہونے سے مہنگائی کی بڑھتی رفتار میں کمی آئے گی، دوسری جانب پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی کاروبار کا مثبت رجحان جاری ہے، 100 انڈیکس 46,000 کی سطح عبور کر گیا۔ ڈالر کی قدر میں مسلسل کمی معیشت کے لیے مثبت قرار، نائب صدر FPCCI شبیر منشا کہتے ہیں کریک ڈاؤن سے ڈالر کا غیر قانونی کاروبار ختم ہوتا جا رہا ہے، اب ترسیلات زر میں اضافہ ہوگا، اسمگلنگ کے خلاف سخت کریک ڈاؤن سے مقامی انڈسٹری کو فائدہ ہوگا، انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ میں ڈالر کا 30 روپے کا بڑا فرق ختم ہونا اہم قدم ہے۔ مہنگائی نے عوام کو چکرا دیا، قوت خرید میں کمی کے باعث سبزیوں کی خریداری جیب پر بھاری، ادرک 960، لیمو 400 اور ٹماٹر 140 روپے کلو، ہری مرچیں 200، بھنڈی 160، آلو 100 اور پیاز 90 روپے کلو دستیاب ہیں، ہرے دھنیا اور پودینے کی فی گڈی 30 روپے میں فروخت ہونے لگی۔ کراچی میں قبضہ مافیا کا راج، تعمیراتی شعبے سے وابستہ بلڈرز کا کام کرنا دشوار کر دیا، KDA اسکیم 33 اور گلستان جوہر میں لینڈ مافیا کے قبضے، سپر ہائی وے سے متصل علاقوں میں بھی کارندے متحرک، بلڈرز کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہید بے نظیر بھٹو کے لختے جگر، پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری 35 برس کے ہو گئے۔ بلاول بھٹو زرداری نے آکسفورڈ یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی،
بلاول نے اپنی والدہ شہید بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد سیاست میں آنے کا فیصلہ کیا۔ 2018 میں رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے۔ بلاول بھٹو زرداری کو پاکستان کے کم عمر ترین وزیر خارجہ بننے کا اعزاز حاصل ہے۔ انٹر یونیورسٹی والی بال چیمپئن شپ NED اسپورٹس جمنیزیم میں والی بال مقابلوں کا آغاز۔ ایونٹ میں شہر قائد کی 8 جامعات کی ٹیمیں شریک۔ ٹورنامنٹ کی میزبانی سر سید یونیورسٹی کر رہی ہے۔ نیشنل کوچنگ سینٹر میں 7ویں اسٹوڈنٹس اولمپکس گیمز میں ایتھلیٹکس مقابلے۔ FC ایریا گورنمنٹ بوائز اسکول کی شاندار کارکردگی، 200 اور 400 میٹر ریلی ریس اور لانگ جمپ میں دوسری پوزیشن حاصل کر لی۔ طلبہ کا کہنا ہے مستقبل میں بھی ایونٹس میں حصہ لیتے رہیں گے۔ جامعہ کراچی کی طالبہ کی آواز کا جادو، شوق میں نغمہ گایا، سننے والا داد دیے بغیر نہ رہ پایا۔ ہر کوئی آسیہ بانو کی آواز کا دیوانہ ہو گیا۔ طالبہ خوبصورت اشعار اور مدھم آواز سے سر سے تال ملاتی ہے۔ آسیہ بانو کہتی ہیں، جامعہ کراچی نے میری آواز کو پہچانا ہے۔